السلام علیکم ناظرین، آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست احسان آرجو لیٹ سی پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں خیر خیریت سے ہوں گے۔ ابھی میں چادرہ پارک آ گیا ہوں بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، اور شاید آپ کا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اوپر سے آبشاروں کا پانی آ رہا ہے اس میں لڑکے نہا رہے ہیں، اور عید ڈے کی وجہ سے لوگ انجوائے کر رہے ہیں۔ دیکھیں کتنا خوبصورت منظر ہے، پہاڑوں کا شاندار منظر ہے۔ یہ دیکھیں اسلام آباد کے اندر منی مری، یہ شاہدرہ پارک، یہ لوگ انجوائے کر رہے ہیں، بچے انجوائے کر رہے ہیں۔ پانی میں ٹیبل چیئر پڑی ہوئی ہیں، یہاں آ کے لوگ بیٹھتے ہیں۔ یہ دیکھیں خوبصورت منظر دو پہاڑوں کے درمیان میں۔ جیسے جیسے گرمیاں پڑیں گی تو یہ پانی تیز ہوتا جائے گا۔ یہ دیکھیں چل کر رہے ہیں، اوپر سے آبشاروں سے پانی آ رہا ہے۔ یہ دیکھیں بڑا ایسے ہی ناردن ایریاز کی طرح لک ہوتا ہے، خوبصورتی ہوتی ہے، اور یہاں آ کے لوگ انجوائے کرتے ہیں، چل کرتے ہیں۔ سامنے دیکھیں بلند بالا پہاڑ، کتنا خوبصورت منظر ہے۔ یہ ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے، اور یہاں اسلام آباد میں پکنک پوائنٹ بہت ہیں، صرف آپ کو ٹائم ہو اور نکلنا چاہیے۔ دیکھیں کتنا شاندار منظر ہے، فیملی اور بچے انجوائے کر رہے ہیں ترپال کے نیچے۔ کتنا خوبصورت پہاڑوں کے درمیان یہ شاہدرہ ویلی پارک، یہ بھی ریسٹورنٹ بن رہا ہے۔ یہ آئس کریم والا ہے، یہ لڑکے کھانا کھا رہے ہیں، دیکھیں لوگ دھڑا دھڑا آ رہے ہیں۔ یہ شاہدرہ پارک، فیملیز انجوائے کر رہی ہے۔ پہاڑوں کے دامن میں پانی میں بیٹھ کر انجوائے کرنے کا مزہ ہی اور ہے۔ ناظرین امید ہے آپ کو یہ شاہدرہ پارک کی خوبصورت ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کسی اور مقام کی سیر تک مجھے زیادہ خدا حافظ۔